जाके बैठना शुरू कर, बोला जाके अंदर है, बोला बोला चला जाते हैं और पास अंक बनना पाँच मिनट। चलो जाने, चलो तुम्हारा नाम सुन कर तो और आफत मच गई। Thank you.
برادری قبول کر اور قیامت میں ان دونوں بزرگوں کے دامن میں حشر فرما. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا اله الا الله. ابي اقول لك انا بتاؤں جب ابھی تم کو پھولوں سے پاک دوں گے کرسی ہر دے گا لا یہ ہے اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور وسیلہ ڈھونڈو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ واتقوا الیہ الوسیلہ. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور وسیلہ ڈھونڈو. وسیلہ ڈھونڈا جاتا ہے. حضور اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ صحابہ کرام نے ڈھونڈا اور صحابہ کرام کا وسیلہ تابعین نے ڈھونڈا اور تابعین کا وسیلہ تب تابعین نے ڈھونڈا. یہ سلسلہ بہ سلسلہ چلا آ رہا اور حسن جسری مولا علی سے لے کر کے ادھر بارگاہ شروع کر دیا. یہ وسیلے چلے آ رہے ہیں. آج بڑی خوشی اور بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. ہمارے بابا محی الدین صاحب جو تشریف فرما ہے ان کو آپ لوگ شاید یہاں کے کچھ لوگ پہچانتے ہوں گے کچھ لوگ نہیں پہچانتے ہوں گے. یہ بہت ہی باسعید آدمی ہے. میری بات غور سے سننا. یہ بہت بڑے باسعید آدمی ہے. خدا بند قدوس نے بزرگوں کے صدقے میں ان کے ہاتھوں میں بڑا فیض عطا فرمایا ہے اور جس معاملے پر یہ چپک جاتے ہیں پروردگار عالم اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کے صدقے میں شفا عطا فرماتا ہے اور یہ کامیابی عطا فرماتا ہے. مگر یہ لیتے بھی ہیں لوگ ان کو خوب دیتے ہیں اتنا دیتے ہیں اتنا دیتے ہیں بھرپور مگر تنہا نہیں کھاتا. میں گواہ ہوں. یہ روزانہ 400-500 روپیہ غریبوں میں تقسیم کرتا ہے. کسی کو 5 کسی کو 10. یہ رات بھر سوتا نہیں ہے. مہائم شریف میں رہتا ہے. فقیروں کو 5-5, 10-10 روپیہ بانٹتا ہے. ساری رات اس کی اس طریقے سے گزارتی ہے. ان کا یہ طریقہ ان کا یہ وسیلہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اور زیادہ ان کو ترقی عطا فرمائے. اور آج جو میں نے ان کو خلافت سے نواز رہا ہوں اور ان کو اپنے سلسلے میں داخل کر رہا ہوں صرف دو چیز کی کمی تھی ان میں. صرف دو چیز کی اور تو سب ان میں بھرپور ہے. دو چیز کی. ایک تو خلافت نہیں تھی. دوسرے یہ کہ ابھی کسی سے پہ ہاتھ پر ہاتھ نہیں دیا. ہاتھ کا ہاتھ دینا لازمی ضروری ہے. غوث الورا جیسا آدمی سید الاولیاء تمام اولیاء اللہ کا سردار انہوں نے بھی اپنے پیر کے ہاتھ پر ہاتھ دیا. خلافت پائی شجرہ پایا تو مریدی شروع کیا. حضور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیر و مرشد عثمان حاروی سے مرید ہوئے ہاتھ پر ہاتھ دیا شجرہ پایا خلافت پایا تو مرید کرنا شروع کر دیا. آج سارے دنیا میں چشتیت اور قادریت کا ڈنکا بج رہا ہے. بابا سے ہماری پہلے گفتگو میں خانقاہ میں یہ بات ہوئی تھی کہ بابا اگر وقت آئے گا کہ ہم آپ کو نوازیں گے. بابا پر کسی کا احسان نہیں ہے کہ وہ اس نے ہم سے کہا کہ بابا کو خلافت دو یا بابا کو نوازو. اگر کہے تو جھوٹا ہے غدار ہے کبھی مت ماننا. ان کو میں نے کہا انہوں نے مجھ سے کہا ہم دونوں کا مشورہ ہوا اور مشورہ وہ آج کامیابی کے منزل میں رہا. خدا مجھے قدوس انہیں پروان چڑھائے انہیں آگے بڑھائے. اچھا دوسرے یہ بات جب یہ بات آ گئی کل کی مجلس میں ہم نے کہا بابا اس کا ہونا بہت ضروری ہے. سنو آپ گواہ رہنا سب. بابا نے بھائی محفل میں کہا تو حضور اب استرا اوپر نہیں جائے گا. اب میری داڑھی پر استرا نہیں جا. سن رہے ہو کہ نہیں سن رہے ہو؟ اس بات کے سب لوگ گواہ رہنا. ان کے سامنے میں کہہ رہا ہوں. انہوں نے کہا بابا اب استرا میرے اوپر چہرے پر نہیں جائے گا. اللہ کامیاب فرمائے شادماں فرمائے. بس اور دوسرے بات یہ ہے اس سے پہلے جو چھٹی ہوئی وہ غریب نواز کی. وہ غریب نواز کی چھٹی تھی اور آج غوث پاک کی گیارہی ہے. آج غوث پاک کی گیارہی منائی جا رہی ہے. اس گیارہی شریف میں ہم نے دو سلسلہ ان کو عطا کیا ہے. ایک تو چشتی اور دوسرے قادری. دو سلسلہ ہم نے ان کو عطا کیا ہے. اور آج غوث پاک کی خاص محفل ہے. اور پہلی محفل تو سرکار حضور غریب نواز کیسی ہوئی جیسے معلوم ہوتا تھا کہ محفل میں سرکار آ گئے. معلوم ہوتا تھا کہ نہیں معلوم ہوتا تھا؟ سرکار محفل میں جیسے آ گئے آج غوث پاک آئیں گے. آج غوث پاک آئیں گے
کسی نے کہا ہے جذبہ عشق سلامت ہے تو انشاءاللہ، جذبہ عشق سلامت ہے تو انشاءاللہ، ارے کچے دھاگے میں چلے آئیں گے نسبت ہونی چاہیے، یہ سب ہو تو خود بخود آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں۔ دیکھو ایک ایک واقعہ بیان کر کے، مجھے بات نہیں کہنا ہے، مجھے تو ان کے اوپر گفتگو کرنا تھا، وہ کر دیا جو کچھ کرنا تھا۔ ایک واقعہ چھوٹا سا بیان کر کے، میں خود قوالی کا شاعر ہوں بھیا، کیا کروں، میرے لیے دعا کرو کہ مجھ سے چھوٹ جائے، مگر نہیں چھوٹتی ہے، کروں تو کیا کروں، ایسی قوالی منہ لگ گئی ہے کہ سمجھ میں بات نہیں آ رہی ہے۔ تو مصر کا واقعہ ہے، سن 42 عیسوی، کئی برس ہو گئے بولو، سن 42، اور آپ کیا ہے، کئی برس ہو گئے، 40 سال ہو گئے، 46 سال، سن 42 میں مصر میں تھا۔ ابو صالح قادری ہمدان کے رہنے والے، بہت بڑے بزرگ، اتنے بوڑھے تھے کہ اس وقت 125 برس کی عمر تھی، یہ پلکیں ان کی نیچی آ گئی تھی، ایسے اٹھاتے تھے دیکھتے تھے، کمر چھپ گئی تھی۔ انہوں نے مجھے ایک واقعہ سنایا، میں حاضری دیا کرتا تھا حضرت کی بارگاہ میں، حاضری تھے، انہوں نے کہا میاں سنو، اسی مصر کا واقعہ ہے، ایک نام کا یوسف مصری کہلاتا تھا، تاجر تھا، چھوٹا تھا، مگر غوث پاک سے بڑی محبت تھی، غار سے سننا اسی پہ ختم ہے، غوث پاک سے بڑی محبت تھی، چھوٹا تاجر تھا، مگر جب تجارت میں برکتیں ہوتی تھیں تو حضور غوث پاک کی گیارہی بھی کچھ بڑھاتا جاتا تھا، ہر سال جیسے جیسے بدھارا ہوتا جاتا تھا، ترقی ہوتی جاتی تھی، اسی طریقے سے وہ غوث پاک کی گیارہی بھی بڑھاتا جاتا تھا۔ ہوتے ہوتے نوبت یہاں تک پہنچی کہ 2500 سال ہو گئے، اتنی بڑی گیارہی کہ 6 مہینے سے انتظام ہوتا تھا، پانی پلانے کی کمیٹی الگ، کھانا کھلانے کی کمیٹی الگ، کھانا پکوانے کی کمیٹی الگ، بچوں کی دیکھ بھال کرنے کی کمیٹی الگ، بوڑھوں کو سنبھالنے کی کمیٹی الگ، عورتوں کی کمیٹی الگ، عورتوں کو سنبھالنے کی کمیٹی الگ، یعنی ہر چیز کی کمیٹی الگ الگ بنتی تھی۔ اس کے بعد جب وقت آ جاتا تھا تو اعلان ہوتا تھا، اے اہل مصر، کسی گھر میں آگ نہ جلے، غوث پاک کے نیاز کا کھانا ہے، ابو یوسف مصری کے یہاں سب کی دعوت ہے۔ تو جیسے عید اور بقرعید کے لیے لوگ نماز پڑھنے جاتے، اس طریقے سے جھوک جھوک لوگ جاتے، انتظامات ہو رہے ہیں، کھانے پک گئے، کھانے کھلائے جا رہے ہیں، چلا آ رہا مصر ٹوٹا ہوا چلا آ رہا ہے صاحب، کھانا کھلا رہے ہیں۔ ایک بیک ہوا یہ کہ ابو یوسف مصری کے پیٹ میں ہوا درد، داغاؤ سے سننا، اور انہوں نے سنایا ہے، میں نے کتاب میں نہیں پڑھا ہے، ابو صالح قادری اس کے ثبوت میں وہ شہادت دیں گے، ان کا بیان ہے، فرمانے ان کے پیٹ میں ہوا درد، ایک بیک درد ہونے کے ساتھ ان کو تشنج شروع ہوا، انگلیاں ٹیڑھی ہونے لگی، اور دست قے شروع ہو گیا۔ دست جب قے شروع ہو گیا تو آپ نے اپنی بیوی سے اور بڑے لڑکے سے کہا، دیکھو کھانے والے آ گئے، مجمع ٹوٹ پڑا ہے، خبردار، اور میری طبیعت بگڑ بھی جاتی ہے، اگر خدا نہ خواستہ میں مر جاؤں تو غوث پاک کی گیارہی میں کھلانے پلانے میں فرق نہ آنے پائے، مجھے کپڑے میں لپیٹ کر مکان میں بند کر دینا، کسی کو خبر مت کرنا کہ میں مر گیا ہوں، ہاں جب سب لوگ فارغ ہو جائیں تو میری لاش کو نکالنا، پھر دفن کفن کا انتظام کرنا، ذرا غور سے سننا۔ اے بھائی، ہوتے ہوتے بات یہاں تک پہنچی کہ ایک بار جھٹکا آیا اور ہاتھوں میں تشنج جیسا آیا کہ وہ روح پرواز ہو گئی، ماں نے اور بیٹے نے بڑے نے کھینچا اور کھینچ کے کمرے میں لے جا کر کے بند کر دیا، تالا لگا دیا، اور چپ چاپ خاموش، اور بیٹا گھوم رہا ہے، بیٹا رونے لگا رہا ہے کہ دیکھیں کیسے کھلا رہے ہیں، کیا حال ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ یوسف مصری تو چلے گئے، ایک فقیر آیا، یہاں تک گرد چڑھا ہوا، بال پر گرد چڑھا ہوا، اٹا ہوا بال آیا، ایک پوٹری کندھے پر ہے، کنارے کھڑا ہو گیا، ارے میں بھی بھوکا ہوں، 3 طرف سے ہوا تھا یا کس کی طرف سے، کیا میرے باپ کی طرف سے، تو باپ تیرا ہے یا مر گیا، کہا ہے، تو لاٹ نے باپ کو، باپ سے اجازت دلوا تو میں بیٹھوں، باپ کہا، آخر چند منٹ تک کشمکش رہی، گفتگو کی باتیں ہوتی رہی،
तड़का बर्दाश्त न कर सका। काहे दरवेश तूने पर्दा फाश कर दिया, मैं अपने बाप को कहां दे रहा हूँ। तेरा बाप तो इस्तकबाल कर गया मगर ये क्या कर गया है कि गांव से पाक की ग्यारही में खान खिलाने पिलाने में कोई फर्क ना आ रहे पाए। मचा छोर और एक घर में मां, और उसने देखा कि मचा छोर बेसाख्ता बेसाख्ता बेखुद होकर बेहोश होकर वो भी चिल्ला कर बाहर निकल आई। फकीर के कदम को थाम लिया, लड़के ने कदम को थामा। तुम कौन हो, वो औरत कहती है तुम कौन दाता हो। हमारी कश्ती गर्क हो गई थी, हमारा सुहाग उठ गया था, हमारे बच्चे यतीम हो चुके थे। तुम कौन हो दाता जो हमारी डूबी हुई कश्ती को तुमने गिराया। काब में तुमने हमको नहीं पहचाना। अरे मैं वही हूँ जिसके लिए इंतजाम किया था। ये कहा ये है यकीन आपको आना है, इनकी बिगड़ी को बनाना है, इनकी खुशी खुशों को दूर कराना है, इनको अपने दामन से छुपाना है। हुजूर तशरीफ लाए, हम मुंतजिर हैं और हम इसके आगे क्या कह सकते हैं। आपको मना रहे हैं, यह महफिल आपके लिए सजाई गई है। आप आकर एक नजर देख जाओ और जो लोग यहाँ मौजूद हैं उनको अपने करम से संभालो। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ी ونور يا شريف الجنة ونبينا مولانا محمد وعليه وعلى آله وسلم ما هو في بعض كبير الانبهاء آية خلية هنا يا بابا لاو بابا آتي دستان بنتي هو رئيه بابا لاو اقبال بابا قائم بابا اقبال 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 سامنے آجال آجال بابا قائم One minute.
सही करा दूंगा। Oh,
Ah,
हाँ हाँ देख लिया लाया अलग
اب ہمارے صاحب سامنے ایک اور بہت اچھے شاعر ہیں، ان کا نام ہے